सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। वो माहे फरोजा वो नहीं अरे तावा सरकार दे ना ते हाथ चुकने मेरा मुस्तफा है मेरा मुस्तफा तो क्या तूने देखा वो मौसम बदला वो पत्थर जमीन पर फूलों का खिलना वो पत्थर जमीन पर फूलों का खिलना तरड़ साहब वो अर्शे उला का जमीन पर उतरना जो हाँ उतरा है मेरा मुस्तफा है जो हाँ उतरा है मेरा मुस्तफा है जो हाँ तो क्या तूने देखा शबे मेराज वो आना वो जाना के हैरत में है अब तलक ये जमाना के हैरत में है अब तलक ये जमाना कारी साहब क्यों वो रब का बुलाना तो सबको दिखाना चिश्ती साहब वो रब का बुलाना तो सबको दिखाना क्या ये जो आ रहा है मेरा मुस्तफा है ये जो आ रहा है मेरा मुस्तफा है जो आ जा रहा है मेरा मुस्तफा कुदसी खड़े हैं हैरान हो के कुदसी खड़े हैं हैरान हो के नारायण हैदरी हैदरी
ماشاءاللہ سبحان اللہ کیا بات ہے چشتی صاحب یہ چشتی جو ہوئے سبحان اللہ میں شب معراج بیان کر رہا ہوں جو آج آ رہا ہے کیا بات ہے 50 نمازاں تو پانچ جو آج آ رہا ہے میرا مصطفیٰ ہے اور ایک گل ہوں کیونکہ انہوں نے مینوں حکم انج دا کر دیتا ہے ہن ایک گل اتے ہی جانی ہے ہن اس تو اتے دی گل ہے قدسی کھڑے ہیں سبحان اللہ حیران ہو کے کہ سدرہ سے آگے بشر جا رہا ہے کہ سدرہ ہاتھ کھڑا کر کے کہ سدرہ سے آگے بشر جا رہا ہے رسالہ بشر جا رہا ہے اور جاتا ہے دیکھو دیکھو وہ بے خوف کیسے کہ سب جانتا ہے یہ راہیں وہ جیسے کہ سب جانتا ہے یہ راہیں وہ جیسے سبحان اللہ جا رہا ہے توجہ رکھنا عشق دی گل ہے وہ یوں جا رہا ہے جیسے کہ کوئی گھر والا اپنے ہی گھر جا رہا ہے کہ گھر والا اپنے ہی گھر جا رہا ہے یوں جا رہا ہے جیسے کہ کوئی یا رسول اللہ یا دائی حلی وہ قصہ حلیمہ کی آنگن کا پوچھو اینا بھی نا بھی نا شاکی بھائی میں تے انہوں نے لے کے ہے تو آپ ہی پہنچنا ہے اینا نا نارے میرے نام ایک بڑا خاص شعر ہے وہ قصہ حلیمہ حلیمہ جیڑا سرکار نو اپنے ورگا کہندا ہے بدبخت وہ سنے وہ قصہ حلیمہ کے آنگن کا پوچھو جوانی سے پہلے تم بچپن کا پوچھو سرکار دا بچپن ابھی مصطفیٰ نے ہلائی ہے انگلی ذرا سجا اے انگلی کھڑی کر کے ہر بندہ ابھی مصطفیٰ نے ہلائی ہے انگلی کمر سے تو پوچھو کدھر جا رہا ہے کمر سے تو پوچھو کدھر جا رہا ہے ابھی مصطفیٰ نے ہلائی ہے انگلی کہ سدرہ سے آگے بشر جا رہا ہے اے جدو میں پڑھنا نا اکثر کئی بندے اپنے ہی سوچ پہ جاندے ہیں اے قاری صاحب نے کی کیا حالانکہ نہیں بیٹھ دے میں کیا کیے کہ سدرہ سے آگے بشر جا رہا ہے جتھے نوریاں دے بھی پار سردے نے سدرہ سے آگے بشر جا رہا ہے بولو سارے سدرہ سے آگے اور ایدی بانڈ آخر تے جا کے ہندی ہے اور آخری شیر کہاں تو ہے شاکر کہاں ان کی ناتیں کہاں اپنی ذاتیں کہاں ان کی باتیں یہ کیوں کہہ رہے ہو بشر جا رہا ہے حقیقت میں خیر بشر جا رہا ہے
حقیقت میں خیر البشر جا رہا ہے۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ